بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم ناظرين الكرام، احکام دین کا پروگرام لے کر حاضر ہوں، آپ کے سوالوں کے جواب کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کرنا چاہتا ہوں. تو آئیے ہم آپ کے سوالوں کی طرف جاتے ہیں، لیکن قبل اس کے کہ ہم نیا سوال آج کا پیش کریں، ایک پچھلے سوال و جواب کا یادہ کر دینا چاہتے ہیں جو کہ بہت ہی اہم ہے. وہ سوال یہ تھا کہ کیا ہم اپنے دعاؤں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جیسا تیرا فیصلہ منظور، ہمارے اوپر یہ تکلیف آئی ہے تو رہے باقی، لیکن تھوڑا کم کر دیجیے. تو ہم نے جواب دیا تھا کہ نہیں، ایسی دعا کرنا درست نہیں ہے، بلکہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی سے جو مانگنا چاہیے وہ اللہ تعالی ہر چیز پر آپ کو تکلیف پہنچا، آپ کی تکلیف ہٹا بھی سکتا ہے، آپ کے مکمل طور سے اس سے نجات دے سکتا ہے. اور تقریب سارے لوگ یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی تکلیفوں سے مکمل نجات مل جائے، جہنم سے نجات مل جائے، پریشانیوں سے نجات مل جائے، بیماری سے نجات مل جائے. اور پریشانیاں آتی ہیں، گھاٹے آتے ہیں، تکلیفیں پہنچتے ہیں، سب سے نجات مل جائے. اور یہ انسان کو یہ سب چیزیں آتی ہیں، اس سے نجات مانگنا، اللہ کی مدد طلب کرنا، اس کو چھٹکارا پا جانا، یہ انسان کا خاصہ ہے، کرنا چاہیے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ان اللہ کی اس نافرمانی، اس حکم کی نافرمانی پر کہ اس درخت سے نہیں کھانا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تکلیف پہنچایا کچھ، تو اللہ حضرت آدم نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اللہ، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، ہم نے اپنے آپ کے احکام کی نافرمانی کر دی، لیکن اگر آپ نے نہیں معاف کیا تو ہم خسارے پانے والے میں سے ہو جائیں گے. تو گویا کہ انسان سے غلطی ہوتی ہے، انسان پر پریشانی آتی ہے، اس پریشانی کے رفع دفع کے لیے اللہ کی نصرت اور مدد مانگنا ضروری ہے، اور وہیں سے وہ چیز حل ہوتی ہے. نہ یہ کہ پریشانی آتی ہے تو آپ اس طرح سے راضی برضا جیسے کہتے ہیں کہ ہم کو تو سب کچھ منظور ہے، ایسا نہیں ہے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے، ان کے اوپر کتنی تکلیف ہے. صبر ایوب مشہور ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو یہ پریشانی آ گئی ہے، مجھ سے اس پریشانی کو ہٹا دے. حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، وہاں بھی دعا کیا انہوں نے، اللہ تعالیٰ مجھ کو اس سے نجات دے کر جگہ، وہاں بھی ظلم کا اعتراف کیا کہ ہماری غلطی ہے، لیکن نجات اللہ کے پاس ہے. حضرت ابراہیم کو اولاد مانگنی ہوئی تو اللہ سے مانگا، اور اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے لیے وساطِ راہ اور کشادگی رزق مانگنی ہوئی تو اللہ سے مانگا. ایسے اللہ کے بندے، اللہ کے وہ نہیں کم بندے مانگتے تھے، کسی پریشانی کو، اپنے اوپر پڑی ہوئی پریشانی کو اپنے حال پہ رہنے کے لیے دعا کبھی نہیں کرتے تھے. تو آپ کی یہ دعا جو ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اوپر پریشانی آئی ہوئی ہے، اس کو تھوڑا کم کر دے، نہیں بلکہ یوں کہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے اس کو حذف کر دے، ہٹا دے. اس لیے کہ دعا کے ذریعے سے انسان کے اوپر جو پریشانی نظر آتی ہے، جو قضاء و قدر میں ہے، وہ بھی بدلا جاتا ہے. اور یوں سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی چیز کا فیصلہ کرتے ہیں، اس کے بعد پھر کچھ چیزوں کو رکھتے ہیں، یوں میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، کچھ چیزوں کو رکھتے ہیں کہ بھائی یہ چیز آئے گی تو یہ چیز بند ہو جائے گی، لیکن اگر یہ چیز انسان نے نہیں کیا تو یہ پھر چیز اس پر پہنچ جائے گی. لہذا ایسی چیزیں ہیں، دعا انہیں میں سے ایک چیز ہے کہ آپ دعا کریں تو بہت سی چیزیں جو آپ کے اوپر لکھی ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے حساب سے وہ بدل بھی جاتی ہیں. تو یہ لکھا رہتا ہے کہ انسان دعا کرے گا تو اس کی تکلیف دور ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ویسے بھی چاہتے ہیں کہ بندے اللہ سے دعا کریں، اس لیے کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی ایسا نہیں ہے جو انسان کی مصیبت اور پریشانی کو اللہ کے حکم کے بغیر ہٹا دے. اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے تبھی وہ چیز ہٹتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کی حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد کرے گا، اللہ کے احکام کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا. اور یہ جان لو کہ ساری دنیا تمہارے نقصان پہنچانے پہ اکٹھا ہو جائے تو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے، لیکن جتنا اللہ نے لکھا ہے. اور اگر ساری دنیا نفع پہنچانے پر متفق ہو جائے تو وہ سب کے سب کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے، اللہ تعالیٰ نے جس کو لکھا وہ اتنا ہی ملے گا. تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے میں ہے، اللہ تعالیٰ ہی سے مانگنا چاہیے. تو لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ کم کیوں مانگتے ہیں؟ پوری تکلیف ہٹانے کی بات کیجیے. لہذا بیمار ہوں تو یہ نہ کہیے کہ اللہ تعالیٰ میں بیمار ہوں، تکلیف ہوتی ہے، لیکن اس کو کم کر دو. نہیں، یہ بیماری ہی ہٹا دو، یہ دعا کرنا چاہیے. میں اس سلسلے میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کی عیادت کرنے گئے. اس کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ وہ آدمی بیماری سے ایسے ہو گیا تھا جیسے کہ چوزا ہوتا ہے، مرغی کا چوزا جو ہوتا ہے، ابھی پر بھی نہیں ہو گیا، گویا کہ پورا جسم مضمحل ہو چکا تھا،
बस्तियों कहिए, जैसे हम कहते हैं कि हड्डी बाकी थी, चमड़ा बाकी था, गोश्त ही नहीं था, सब उखड़ पखड़ चुका था। तो अल्लाह के रसूल इसकी आयत करने गए तो आपने उससे एक सवाल पूछा। आपने पूछा, क्या तुमने अल्लाह तबारक व तआला से कोई चीज़ दुआ करके मांगी है? आपको शुभ हुआ किसने शायद मांगा हो कि हमारी ये तकलीफ़ रहे और ये चीज़ ख़त्म ना हो, लेकिन अल्लाह ताला हमारी माफ़ी कर दें। तो उसने कहा कि हाँ, हमने मांगा है। आपने पूछा, क्या मांगा था? तो कहा उसने कि अल्लाह तबारक, मैंने मांगा है कि अल्लाह ताला हमको जो अदाब आखरत में देना चाहते हैं वो मुझे दुनिया ही में दे दें, ताकि मैं दुनिया में तकलीफ़ उठा कर, दुनिया से तो जाना ही जाना है, तो दुनिया ही में तकलीफ़ उठा लूँ, ताकि दुनिया की ज़िंदगी थोड़ी है, आखिरत में जाकर के आराम ही आराम रहेगा। तो अल्लाह ताला मुझे आखिरत का अजाब जो मिलना है तो उसे मुझे दुनिया ही में दे दीजिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबहानअल्लाह, अल्लाह की पाकी है, ला ताकत लक, तुम्हारे पास इसकी ताकत नहीं है। अल्लाह का अजाब जो भी हो, बहुत ही तकलीफ़ दे होता, आखिरत के अजाब दुनिया में हासिल करना, आखिरत के अजाब की नौीयत भी बहुत बड़ी है, दुनिया में हासिल करोगे तो कितनी परेशानी होगी। तो आपने इस बात को तीन बार दोहराया, सुबहान अल्लाह तुम्हें इसकी ताकत नहीं, सुबहान अल्लाह तुम्हें इसकी ताकत नहीं, तुम्हें इसकी ताकत नहीं है। फिर आपने कहा कि तुमको ये कहना चाहिए था, रब्बना आतिना, अल्लाहुम्मा आतिना हयात, इसमें जिसे कुरान मजीद में आया है रब्बना आतिना, तो आपने कहा कि तुमको ए अल्लाह तुमको दे दुनिया हसना, दुनिया के अंदर अच्छाई दे, और फिर आखिरत हसना और आखिरत भी अच्छाई दे, वकीना अदाब ना, और हमको जहन्नम के अदाब से बना रहे। तो दुनिया भी अच्छाई मांगने की ज़रूरत है, आखिरत भी अच्छाई मांगने की ज़रूरत है। ये कहना कि आखिरत का अजाब दुनिया में दे दो, ये तुम्हारा मुतालबा ही गलत है, तुम उसकी ताकत नहीं रखते हो। इससे मैं बताना चाहता हूँ कि किसी भी इंसान को अपने लिए मुसीबत मांगना या मुसीबत आई हो उसको बरकरार रखने की दुआ करना गलत है, उसको हटाने की दुआ करना चाहिए कि अल्लाह इसको हमसे हटा दे। लिहाजा आपका जो सवाल है कि हमारे ऊपर मुसीबत आई, हम चाहते हैं, तकलीफ़ पहुंची हुई है, अल्लाह का फैसला है, कदा व कदर में हम उस पर राज़ी हैं और अल्लाह हम उसको बाकी रखें हमारे ऊपर, लेकिन थोड़ा कम कर दे, थोड़ा कम कर देने का सवाल आपका गलत है। आपको अल्लाह से पूरा उसको ख़त्म कर देने की दुआ करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ताला की तरफ से जो मुसीबत आई उस पर आप बरकरार रहना चाहते हैं तो ये आपके ताकत में नहीं है, आप उस पर सब्र नहीं कर सकेंगे। और भी एक किसी इंसान के बारे में आया हो, किसी सूफ़ी साहब के बारे में, कि उन्होंने दुआ किया कि अल्लाह ताला हमें ये मुसीबत से नजात दे दे, और हमको जो बार बार पेशाब करना ज़्यादा पड़ता है उसको बंद कर दे। तो पेशाब बंद, जानते हैं पेशाब बंद हो जाने के बाद कितनी मुसीबत हो सकती है, और भी उनके बारे में तफसील में उस पर नहीं जाना चाहता हूँ। बताना यह है कि अल्लाह तबारक व तआला से आपको दुआ करते वक्त एतमाद व यकीन के साथ उस मुसीबत के हटाने की दुआ करना चाहिए, ना कि उस मुसीबत को कम, सिर्फ कम कर देने की दुआ करना चाहिए। इसलिए कि ऐसी इबारत इस्तेमाल करना, कम करने क्यों, अल्लाह ताला तो हटा देने पर कादिर है, तो आप हटा देने की बात कीजिए, वो सिर्फ कम कर देने की बात नहीं है, बल्कि ये कहिए कि अल्लाह ताला हमें आप वो इसके इससे बचा लीजिए, हमें आफ़ियत दे दीजिए, इससे शफा दे दीजिए, आप ही हर चीज़ पर कादिर हैं, आप शफा दे सकते हैं, आप आफ़ियत दे सकते हैं, ये कहना चाहिए। आइए हम एक और सवाल की तरफ चलते हैं, जिसका ताल्लुक अकीदे से भी है और लोगों के सवालों और लोगों के दुआओं से भी है। वो सवाल ये है कि वो पूछते हैं कि हम में से कुछ लोग हैं जो दुआ मांगते हैं, दुआ मांगते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला हम तुझसे मांग दे, दुआ मांगते हैं जे नबी के हक़ के हिसाब से, नबी के हक़ के हिसाब से, नबी के हक़ को देखते हुए, लेकिन ये दुआ कहते हैं, हम बता रहे हैं नबी आपका ये दुआ करना मुबहम, नबी का हक़ क्या, यानी आपके ऊपर या नबी का हक़ अल्लाह के ऊपर? तो जो चीज़ है वो ये कहना चाहिए कि हम ये कहते हैं कि आपका ये दुआ करना ये है कि इस तरह से नहीं सही है, इसलिए कि अल्लाह का जो हक़ बंदों पर है, उन्हीं में से रसूल भी और दूसरे सारे लोग बंदे उसमें शामिल हैं, अल्लाह का हक़ बंदों पर यह है, जैसा कि हदीस में आया हुआ है कि जब उसकी तौहीद के कायल हों, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हों और उस पर आमिल हों, तो अल्लाह का हक़ यह है कि उन्हें अजाब न दे। ये बंदों का हक़ है अल्लाह पर, और अल्लाह का हक़ बंदों के लिए है कि उनको अजाब ना दें। लेकिन अगर कोई ऐसा है कि जो शिर्क करता है तो अल्लाह ताला उसको अजाब देते हैं, अल्लाह का हक़ बंदों पर यह कि अगर शिर्क करोगे तो अजाब देंगे, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरिका बिही वयग़फ़िरु मा दून ज़ालिक, अल्लाह ताला इस बात की मग़फ़रत नहीं करता है कि उसके साथ शिर्क किया जाए, इसके अलावा की मग़फ़रत कर देता है जो चाहेगा। तो ऐसी सूरत में
اللہ کا حق کیا ہے، بندوں کا حق کیا ہے، سارے بندے اس میں شریک ہیں، لہذا آپ کا یہ کہنا کہ اللہ کے نبی کا جو حق ہے، کیا اللہ کے نبی کا جو حق اللہ پر ہے؟ اللہ پر ایسا کوئی حق نہیں کسی بندے کا ہوتا ہے، اور نہ ہی یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا حق نبی پر ہے۔ آپ کا حق نبی پر کیا؟ آپ تو ان کے امتی ہیں، آپ کے اوپر جو حق ہے نبی کا وہ یہ ہے کہ نبی کی باتوں کو مانیے، ان پر عمل کیجئے، ان کی اتباع کیجئے، ان کی عزت کیجئے، ان کی طرف سے دفاع کیجئے، جو حکم دیا اس کو مانیے، جس سے روک دیا اس سے باز آ جائیے، اور یہ آپ کا کام کرنا یا آپ کی عبادت کا کام ہے۔ نبی کے بارے میں آپ کے اوپر یہ حق بنتا ہے، تو آپ کو اپنے حق کی، اپنے آپ کی، اپنے عمل کی ادائیگی کرتے ہیں جو کہ مطلوب ہے آپ سے، لیکن اس عمل کے پیچھے جو آپ کی نیت ہے اور آپ کا جو ایمان ہے اور جو آپ کا عمل صالح ہے، یہ وسیلہ بن سکتا ہے۔ لیکن آپ کو یہ کہنا نبی پر جو نبی کا جو حق ہم ادا کرتے ہیں یہ نہیں، بلکہ ہم اس طرح سے جو ادا کرتے ہوئے ایمان لاتے ہیں کرتے ہیں، یہ چیز ہے، نہ کہ نبی کے اوپر آپ کا کوئی حق بنتا ہے یا نبی کے، اس لیے کہ نبی کا جو حق آپ پر بنتا ہے اس کی میں تو ان کی اتباع لازم ہے، لیکن نبی کا، آپ کا کچھ حق نبی پر نہیں بنتا ہے کہ آپ جتائیں کہ ہمارا حق بنتا ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں حق لے اس طرح جتانے والے آپ کے اوپر ہے، لہذا آپ کا حق یہ بنتا ہے کہ آپ یہ جو نیک کام کرتے ہیں، یہ سارے کام، رسول کی اتباع کرنا، ان کے عمل کے حساب سے ان کے چلن، ان کی اتباع کرنا، ان کے احکام کو ماننا، ان کے منع کردہ چیزوں سے باز آ جانا، ان کی عزت کرنا، ان کی باتوں پر عمل کرنا، تعظیم و توقیر کرنا، یہ سب جو آپ کے کام ہیں، ان نیک کاموں کا وسیلہ لے کر کے آپ کہہ سکتے تھے۔ لہذا آدمی کے لیے یہ کام وسیلہ ہو سکتا ہے، آپ کہیں کہ اللہ تعالیٰ میں آپ پر ایمان لایا، آپ کے نبی پر ایمان لایا، اور اسی طرح سے بات، اور اس طرح سے آخرت پر ایمان لائے، جو بھی ایمانیت کی جتنی چیزیں ہیں، پھر اس کے بعد کہیں اللہ تعالیٰ میری مغفرت کر دے، ہاں تو جیسے کہ قرآن مجید میں آیا ہوا، میں دلیل اس کی دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرماتے ہیں، قرآن میں ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم، اے ہمارے رب ہم نے سنا کہ ایک منادی ندا لگاتا ہے، یعنی رسول جو ہوتے ہیں، کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، فآمنا تو ہم نے ایمان قبول کیا، ایمان لے آئے، آمن ربنا فاغفر لنا، ہمارے اس ایمان لانے کے بعد ہماری اللہ تعالیٰ مغفرت کروا دے، وکفر عنا سیئاتنا ہمارے گناہوں کی مغفرت کو دور کر دے، وتوفنا مع الابرار اور اچھے لوگوں کے ساتھ، نیکوکاروں کے ساتھ مجھے وفات میں پہنچا کے وہاں تک پہنچا دے۔ تو آپ کا یہ کہنا کہ اللہ تیرے کسی بندے نے منادی کی ایمان لانے کی اور ہم نے ایمان قبول کیا تو ہماری مغفرت ہونا، تو آپ کے ایمان قبول کرنے کے بعد دعا کرنا، اس عمل صالح کے واسطے سے دعا کرنا درست ہے۔ اس طرح سے ہم اس پر ایک تفصیلی جواب بھی دے چکے ہیں کہ کون کون سے عمل ہوتے ہیں جن کا، یا کون کون سے اسباب جن کا وسیلہ لیا جا سکتا ہے، وہ کئی ایک ہیں۔ لہذا اسی صورت میں لوگوں کو یہ کرنا چاہیے، نہ ایک ہی، اور دوسرے ایک بات یہاں نصیحت کے طور پر یہ بتا دینا ضروری ہے کہ لوگوں کو دعا استغفار کے لیے قرآن اور حدیث میں جامع دعائیں موجود ہیں، جن کو آپ پڑھیں، جامع دعاؤں کا، دعاؤں کا تذکرہ ہوتا ہے، آپ ان کو یاد کر لیں، پڑھیں، یا ان کے ترجمے کو جانیں اور اس کے مفہوم کو اپنی زبان میں ادا کرنے کی کوشش کریں، نہ یہ کہ ایسی بہت ساری دعائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائے ان کو چھوڑ دیں، قرآن مجید کی دعائیں ان کو چھوڑ دیں، اور آپ ایسی دعاؤں کے پیچھے چلیں جن کا قرآن حدیث سے ثبوت نہیں ملتا یا ان سے ٹکراتی ہیں۔ تو ان کے ذریعے سے کرنے سے بہتر یہ ہے کہ ان دعاؤں کیجیے جن کو رسول نے کیا، یا کسی بھی رسول نے کیا ہے، جو قرآن مجید مذکور ہیں یا حدیثوں میں ان دعاؤں کا تذکرہ ہے، یا اللہ کے نیک بندوں سے وہ دعائیں منقول ہیں جن کے بارے میں اللہ کے رسول کا فرمان ہے، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین صدی کے وہ لوگ ہیں جو میرے ساتھ ہیں، اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو ان کے بعد ہیں، یعنی صحابہ کے بعد تابعین، پھر وہ لوگ ہیں جو ان کے بعد ہیں، یعنی اتباع تابعین، تابعین کے بعد جن کا درجہ آتا ہے۔ ایسے لوگوں کے اندر خرافات کم تھیں، نئی چیزوں کی ایجاد نہیں تھا، لہذا ان کی بیان بتائی ہوئی دعاؤں پر عمل کریں گے اور کہیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ آئیے ایک اور سوال طرف آتے ہیں۔ ہمارے سوال میں ہمارے بھائی پوچھ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ کیا ہم اپنے کسی مردے کے بارے میں جو مر چکے ہیں، یا اپنے کے علاوہ دوسروں کے ہوں، ان کے بارے میں مرحوم کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اور یہ چیز ہماری زبان میں بہت موجود ہے، عربی میں ہو، اردو میں ہو، اور بھی زبانوں میں ہو، ہم کسی مردے کا نام لیتے ہیں جو مرحوم ہو چکا ہے، جس کو ہم اب بھی کہتے ہیں کہ مرحوم ہو چکا، یعنی مر چکا ہے، تو اس کے ساتھ ہم مرحوم کا لفظ لگاتے ہیں، فلاں صاحب مرحوم،
فلان صاحب رحمه اللہ، اس طرح کے الفاظ ادا کرتے ہیں۔ تو مرحوم یا رحمہ اللہ تقریباً ایک ہی معنی میں ہوتے ہیں، لیکن اس کا مرحوم کے معنی سے یا رحمہ اللہ کے معنی سے ایک چیز جو لغتی ہے، لغت کے حساب سے یہ بھی نکالی جا سکتی کہ آپ بتا رہے ہیں کہ وہ مرحوم ہو چکے ہیں، یعنی ان پر رحمت اللہ کی ہو چکی ہے۔ اور یہ کہہ سکتے ہیں رحمہ اللہ کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحمت کر چکے ہیں۔ یہ میرے جملے کو دیکھیے، رحمت ہو چکی ہے، مرحوم ان اللہ کی رحمت آ چکی ہے ان پر، یہ خبر ہے، یہ خبر ہے، یہ دعا نہیں ہے، اگر یہ معنی آپ مراد لیتے ہیں۔ اور اگر یہ مراد لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحمت کریں، اور اللہ تعالیٰ بلا شبہ رحمت کرنے والے ہیں، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو مرحوم بنا دیں، اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہیں، تو یہ دعا جو مرحوم رحمت کریں یا مرحوم بنا دیں، رحمت کیے جانے والے لوگوں سے بنا دیں، یہ خبر نہیں، ایک امید ہے، دعا ہے۔ تو آپ کے اگر مفہوم اور استعمال میں یہ چیز ہے کہ ہم دعا کے طور پر کہہ رہے ہیں، تو بلا شبہ یہ کہنا درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے مردوں کے لیے رحمت کی طلب کرنا درست اور زیب دیتا ہے۔ لیکن یہ اگر آپ کا مقصد ہے کہ نہیں، وہ تو اس لائق تھے کہ ان کی رحمت ہو چکی ہے اور وہ اللہ کے نیک بندے جنت میں ہیں، یا کہ ان پر کوئی عذاب نہیں ہے، اور آپ ان کے بارے میں یقین سے کہتے ہیں کہ وہ تو اس لائق ہیں اور ہو چکے ہیں، ان پر رحمت ہو ہے، تو یہ خبر دینا درست ہے۔ اس لیے کسی بھی بندے کے بارے میں آپ کا یہ کہنا کہ وہ مغفور اور مرحوم ہے، یعنی اس معنی میں کہ ان پر رحمت ہو چکی ہے، اللہ نے مغفرت کر دیا ہے، تو یہ غلط ہے۔ اللہ کی مشیت سے آپ واقف نہیں، نہ آپ کے ہاتھ میں، نہ آپ کے علم میں یہ چیز ہے کہ آپ یہ بتا دیں کہ ان کی مغفرت ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں مغفرت کرتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں نہیں کرتے ہیں۔ ان کے کیا اعمال تھے آپ کو کیا خبر ہے؟ ہو سکتا ہے آپ کے سامنے جو چیز ظاہر ہوتی ہے اتنا ہی آپ بیان کرتے ہیں، لیکن جو چیز چھپی ہوئی ہے اس کو کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ اور کوئی بھی آدمی کسی دوسرے آدمی کے ظاہر اور باطن تمام سے واقف نہیں ہوتا ہے، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے ظاہر و باطن عام اور ارادے چھپے ہوئے اور کھلے ہوئے اعمال سب سے واقف ہوتا ہے۔ لہذا آپ کا اس معنی میں کہنا کہ وہ خبر دے رہے ہیں، یہ غلط ہے۔ لیکن اس معنی میں کہنا کہ دعا کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، چاہے آپ مرحوم کہتے ہوں، چاہے رحمہ اللہ کہتے ہوں، چاہے رحمت اللہ علیہ کہتے ہوں، یہ سارے الفاظ اسی معنی میں کہ آپ دعا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، تو دعا کرنے کے لیے دونوں لفظ صحیح ہیں، اور اسی طرح سے اس کے معنی کے اندر کچھ حرج نہیں ہے۔ لیکن آپ کا مفہوم، آپ کے دل کا ارادہ، سننے والے کا بھی کو معلوم ہے کہ آپ دعا کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ہم اپنی زبانوں میں، یا عربی میں، یا اردو میں، یا دوسری زبانوں میں، ہم اسی معنی میں استعمال کرتے ہیں، بس یہ فہم کا فرق ہے۔ اگر آپ کہیں کہ نہیں، ہم تو کہتے ہیں اس لیے کہ وہ مرحوم ہو چکے ہیں اور یہ میں خبر دینا چاہتا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں، تو یہ ہاں یہ غلطی ہوتی ہے۔ لہذا اسی غلطی سے بچنا چاہیے، یہ ارادہ، یہ اعتقاد، یہ معنی اپنے دل میں نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ دعا کرنا چاہیے اپنے کسی مردے کے لیے، کسی بھی مومن مردے کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ان کی رحمت کریں، ان کو مرحوم مغفور بنا دیں۔ آئیے اسی جواب کے ساتھ ہم آپ سے امید لیں، اجازت لیتے ہوئے کہتے ہیں کہ آئندہ امید ہے کہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، جس میں آپ کے سوالات اور ہماری جانب سے ان کے جواب حاضر کیے جائیں گے۔ جب تک کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر سے رکھے، اور جو لوگ آپ تک اس پروگرام کے پہنچانے میں ممد و معاون ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی اپنی طرف سے عافیت عطا فرمائے اور ان کے لیے خیر و برکت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔